अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। रात गए नवाज़ शरीफ और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात में एक इंतहाई ख़तरनाक मोड़ आ चुका है। इसहाक डार की आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ एक ऑडियो मंजर आम पर आई है। ये ऑडियो सच्ची भी है, ये ऑडियो असली भी है, इसकी तस्दीक हो चुकी है। लेकिन मामला इतना सादा नहीं है जितना इस वक्त नज़र आ रहा है। बड़े अहम तरीन हक़ाइक़ हैं जिन पर बात करेंगे, कुछ ताकतवर हलकों के अंदर और कुछ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदरूनी ज़राए हैं, तो एक्सक्लूसिव ख़बरें हैं जिन पर मैं आज बात करूँगा। नाज़रीन इकराम, एक ऑडियो लीक हुई है और इस ऑडियो लीक ने पूरे का पूरा सिस्टम हिला कर रख दिया है। ज़ाहिर है कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन चुके हैं, हलफ उठा लिया है पंजाब के अंदर और विफाक में, यानी एक जानिब पूरे पाकिस्तान पर और दूसरी जानिब पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा आबादी वाले 60% आबादी वाले सूबे पर इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत है। ताकतवर हल्के पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की फ़ौज एक पॉलिटिकल रियलिटी है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। चाहे जो प्रो इस्टेब्लिशमेंट बात करते हैं उनके लिए भी और जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बात करते हैं उनके लिए भी, ये एक फैक्ट तो सबके लिए कॉमन है पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इज़ अ रियलिटी। अब एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है कि मौजूदा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ गवर्नमेंट के ताल्लुकात अच्छे हैं। शहबाज शरीफ के साथ उनका वर्किंग रिलेशन बहुत अच्छा है, क्योंकि शहबाज शरीफ के पिछले टेन्योर के अंदर SIFC जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर मिलकर इनिशिएटिव ले चुके हैं और बहुत से तजियाकार, बहुत से सीनियर सहाफ़ी जिनमें कामरान खान सर फहरिस्त हैं, वो इस बात का बरमला इजहार भी कर चुके हैं कि इन तमाम तर इनिशिएटिव की कॉन्टीन्यूटी इसे मुमकिन शहबाज शरीफ ही बना सकते हैं, वो इसके ज़ामिन हैं। नवाज़ शरीफ ज़ाहिर है कि वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार थे। इंतखाबात से 2 दिन पहले अखबारों में बड़ी बड़ी ख़बरें लगवा दी गईं, इश्तिहार देकर अरबों रुपया लगाया गया कि वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ। अब नवाज़ शरीफ को या उनके कैंप को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही कि नवाज़ शरीफ वज़ीर आज़म नहीं बने। ये भी एक रियलिटी है। इसहाक डार ने चेयरमैन सेनेट भी बनना था। इसहाक डार की चेयरमैन सेनेट बनने की राह में भी कुछ रुकावटें खड़ी हुई। अब यूं लग रहा है कि नवाज़ शरीफ ग्रुप साइडलाइन कर दिया गया है। जब ये बात आती है तो एक नोशन आता है कि कहीं पाकिस्तान की मुक़्तदरा के साथ उनके ताल्लुकात सही नहीं है। उसके साथ अगर ताल्लुकात सही भी थे तो वो ख़राब हो गए हैं। उसमें एक थ्योरी का बहुत ज़्यादा लोग बरमला इजहार करते हैं। वो थ्योरी ये है कि मुक़्तदरा ने, पाकिस्तान के ताकतवर हलकों ने शहबाज शरीफ को ही लाना था, नवाज़ शरीफ को नहीं लाना था, जिसमें बहुत से लोग फिर नवाज़ शरीफ का मजाक भी उड़ाते हैं कि वो आज पूछते होंगे कि मुझे क्यों बुलाया। अब ये सारी चीज़ें अगर हम अपने जहन में रखें, फिर नवाज़ शरीफ इससे पहले भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट पॉलिटिक्स करते रहे हैं। शहबाज शरीफ और नवाज़ शरीफ गुड कॉप बैड कॉप पाकिस्तान की मिलिट्री के साथ अभी से नहीं, बहुत पहले से खेलते आए हैं। नवाज़ शरीफ ने गुजरांवाला जलसे वाली तकरीर में उस वक़्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा, जनरल फैज़ जो कि DGISI थे, उन्हें ललकारा। तो वहीं दूसरी जानिब शहबाज शरीफ डिग्गी में बैठकर जनरल बाजवा से मिलते भी थे। ये फैक्ट भी इस्टेब्लिश्ड फैक्ट है। अब यहाँ पर एक ऑडियो जो लीक हुई है, उस ऑडियो का कॉन्टेक्स्ट भी है। ये ऑडियो लीक की गई है साबिक फ़ौजी अफसर जिनका कोर्ट मार्शल हुआ, आदिल राजा, जो कि मेजर के रैंक पर थे। उसके बाद वो रिटायर हुए, उसके बाद वो DHA को लैंड प्रोवाइड करते थे, वो उनका कारोबार था। फिर उसके बाद वो एक डिसेंटिंग वॉइस बने और फिर आपको पता है कि उन्होंने एक एक्सट्रीम पोजीशन ली, फिर इंतहाई एक्सट्रीम पोजीशन ली और इस वक्त उनके नाम पर रेड लाइन है। उनकी बातों से तहरीक इंसाफ लातादाद मरतबा लाताल्लुकी का इजहार कर चुकी है। PTI के अंदर मेजोरिटी का ये मानना है कि आदिल राजा जो बातें करते हैं वो PTI के लिए दर हकीकत नुकसानदेह हैं। PTI के बहुत से रहनुमा इस बात का बरमला इजहार भी कर चुके हैं। आए रोज़ कोई ना कोई कंट्रोवर्सी तो चल रही होती है। अब मेजर आदिल राजा ने ये ऑडियो लीक की है, इस ऑडियो का कॉन्टेक्स्ट उन्होंने ये दिया है कि इसहाक डार इस वक्त तपे हुए हैं, वो गुस्से में है मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पर।
شہباز شریف اور موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات بالکل خراب ہو چکے ہیں، کیونکہ نواز شریف کو موجودہ اسٹیبلشمنٹ نے پرائم منسٹر آف پاکستان نہیں بنایا جو کہ نواز شریف بننا چاہتے تھے۔ وہیں دوسری جانب اسحاق ڈار کی بھی دال اس طرح سے نہیں گل رہی، اس لیے اسحاق ڈار کسی کے ساتھ ٹیلی فون پہ گفتگو کر رہے ہیں جس میں وہ موجودہ آرمی چیف کو ہدف تنقید بنا رہے ہیں۔ یہ آڈیو بھی میں آپ کے سامنے چلوا دیتا ہوں، اور اس آڈیو کے ساتھ جو ایک پکچر لگائی گئی ہے عادل راجہ کی طرف سے، وہ بھی آپ کے سامنے چلوا دیتا ہوں تاکہ چیزیں کسی حد تک آپ کے سامنے کلیئر ہو جائیں۔ یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ گالی نہیں پڑی بائی نیم جو اس کو پڑھ رہی ہے۔ پیپل یوز ٹو ناٹ ایون نیم آرمی چیف، اتنی اس کا رکھ رکھا ہوتا تھا۔ یہ اس کو ابھی بھی سمجھ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ہی نوز کہ واٹ از ہیپننگ بٹ ہی ڈزنٹ نو واٹ از دا کاز۔ کاز یہ ہے، مجھے ڈے ون میں بتا دیا گیا تھا کہ کسی کو نہیں چھوڑیں گے جس نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے۔ آئی ہیو سین پیپل، شاہد خاقان جو جیل گیا ہے، مفتاح گیا ہے، جڑے جڑے بندے نے میں نے منافقت کی پارٹی اندر سارے بیچارے نے سفر کیتا ہے۔ یہ جڑے 2017 دے وچ کوئی جڑے سن ہواواں لگے پھردے سن، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اگلے سال ڈیڑھ سال ایوری باڈی سفرڈ۔ میں اپنے بندے کی گل کر رہا ہوں، یہ بھی وہ کو بتا حال ہے اور ہور ہوئے گا if he doesn't behave۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے یہ آڈیو سنی، اس میں وہ فوج کی بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس سے پہلے آرمی چیف کا کوئی نام نہیں لیتا تھا، اس کا نام لیا ہے، آرمی چیف کا نام لیا ہے، اور اب اس کا نام لے کر لوگ اس پر تنقید کر رہے ہیں جس طرح سے باتیں ہو رہی ہیں، اور ابھی مزید ہوگی اس کے خلاف۔ اب اسے یہ کانٹیکسٹ دیا جا رہا ہے۔ دیکھیں، ہمیشہ کنسٹرکٹیو کریٹیسزم ہونا چاہیے۔ ایک جانب تحقیق جب کی گئی تو یہ پتہ چلا کہ اسحاق ڈار کی یہ آڈیو 100% نہیں 1000% اصلی ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن اس آڈیو میں جس طرح سے وہ 2017 اور باقی چیزوں پر باتیں کرتے ہیں، اور 1-2 سال باقیوں کے لیے مشکل تھے، اس میں وہ آرمی چیف کا نام نہیں لے رہے، وہ آرمی چیف کا ٹائٹل بول رہے ہیں۔ تو میں نے جو پتہ کیا اور مجھے جو چیزیں سمجھ آئیں وہ مجھے یہ پتہ چلیں، پھر اس میں جو ایک انالیسز ہے، اگر آپ ریشنل ہو کر سوچیں اور ایک فیکٹ فائنڈنگ کی کوشش کریں فار دا ٹائم بینگ، تو اس میں ایک چیز واضح ہوتی ہے کہ یہ ابھی کی نہیں ہے۔ یہ باتیں جو فرما رہے ہیں یہ بالکل آرمی چیف کے متعلق ہیں، لیکن موجودہ آرمی چیف کے بارے میں نہیں، یہ سابقہ آرمی چیف جنرل باجوہ کے بارے میں ہے، اس ٹائم پر جب جنرل باجوہ اپنے عہدے پر تھے۔ یہ اسی دور کی آڈیو ہے۔ اب باجوہ صاحب پاکستان کی تاریخ کا کس طرح کا کردار ہے، اس پر بات کرنے کی اب ضرورت نہیں رہی۔ باجوہ صاحب کو یہ منفرد اعزاز بھی حاصل ہے کہ ایک گھر بھی انہوں نے نہیں چھوڑا، ہر پارٹی ان پر کسی نہ کسی دور میں تنقید کرتی رہی۔ پھر وہ جو ایک سوال تھا وہ کون تھا، اس کا جواب بھی سب کو پتہ چلا۔ پھر فضل الرحمان کا ریسنٹلی کنفیشن بھی باجوہ صاحب کی طرف کافی فنگرز ریز کرتا ہے۔ اس آڈیو سے گفتگو بظاہر موجودہ آرمی چیف سے متعلق ظاہر کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ایک بہت بڑی لیک ہے۔ میرے خیال میں اس آڈیو کو اس کے صحیح کانٹیکسٹ کے ساتھ منظر عام پر لایا جاتا تو زیادہ بہتر ہوتا، تاکہ اس کلیریفیکیشن کی بجائے ہم اس کے مندرجات پر بات کرتے۔ لیکن ایک چیز واضح ہے کہ اس سے اسٹیبلشمنٹ کو یہ ضرور پیغام ملے گا کہ یہ باجوہ صاحب کے ساتھ بھی ان کے تعلقات اینڈ پہ اچھے ہوئے، پھر باجوہ صاحب مریم نواز کے انکل باجوہ بن گئے۔ تو اس دور میں بھی یہ ان کے لیے کیا خیالات رکھتے تھے، کیا سوچ رکھتے تھے پاکستان کے آرمی چیف کے بارے میں، اس آڈیو سے کم از کم موجودہ لیڈرشپ کو بھی ایک یہ اندازہ ہو جائے گا انہیں بہتر سمجھنے میں۔ پھر ہمیں اس آڈیو کو بجائے اس کے بغیر تحقیق کے پھیلائیں، اسے اس کے کانٹیکسٹ کے ساتھ پھیلانا چاہیے۔ یہ بڑا سینسٹیو معاملہ ہے۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ علماء اور مشائخ سے ملاقات ہوئی تھی اور اس میں ایک شیشہ تھا، اس پر ریفلیکشن پڑ رہی تھی، یہ ایک نیریٹو دیا گیا، حالانکہ ایسا کچھ نہیں تھا، اور یہ کہا گیا کہ کوئی جان کو خطرہ ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں، کرٹیسزم تو ہم بھی کرتے ہیں اور بہت زیادہ کرتے ہیں، خاص طور پر ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا جو پولیٹکس کے اندر کردار ہے، اور کرنی بھی چاہیے۔ ظاہر ہے کانسٹیٹیوشن نے جو سب کو مینڈیٹ دیا ہے، جس دن سب نے وہ پورا کرنا شروع کر دیا، انکلوڈنگ دا پولیٹیشنز، جو ان کا کام ہے اپنے اپنے حلف پر عمل سارے کریں، نہ پولیٹیشین حلف پر عمل کر رہے ہیں نہ کوئی اور کر رہے ہیں، ججز جس دن اپنے حلف پر عمل کریں گے، جس دن بیوروکریٹس اپنے حلف پر عمل کر لیں گے، جس دن ایون ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے لے کر سارے سٹیک ہولڈرز اپنے اپنے دائرہ کار کے اندر جو کانسٹیٹیوشن کے اندر انشرائنڈ ہے ان کا جو ان کی جو باؤنڈریز ہیں، جس دن وہ اس پر کام کریں گے، آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کو کوئی لانگ ٹرم پلان کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور عوام بھی جس دن اپنے حصے کی شمع جلائے گی، اس دن انشاءاللہ چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گی اس ملک کی، اور انشاءاللہ ہونی بھی ہیں۔ بہرحال کنسٹرکٹیو کرٹیسزم ہونی چاہیے،
اینڈ فیک نیوز شوڈ بی اوائڈ ایٹ اینی کاسٹ. یہ بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے جس پر ہمیں فوکس کرنا چاہیے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.